جد کی بارویں غوثِ اعظم ملی گے تجھے گیارویں غوثِ اعظم کوئی ان کے رتبے کو کیا جانتا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا سوری پیغام تعزیت ملاحظہ کیجئے۔ میٹھے میٹھے مدنی بیٹے قاری محمد ادریس عطاری، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شیخ الحدیث والتفسیر مفتی محمد قاسم قادری دامت برکاتہم العالیہ نے یہ خبر دی کہ آپ جناب کے والد محترم 3 ماہ قبل وصال فرما گئے اور ابھی حال ہی امی جان بھی پردہ فرما گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یا اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ قاری محمد ادریس کے والدین کو غریق رحمت فرما۔ شہزادہ عطار الحاج بلال رضا عطاری المدنی کا سفر ساؤتھ افریقہ۔ مبلغ دعوت اسلامی ابو بنتین حافظ حاجی حسان رضا عطاری المدنی کی حضرت معروف کرخی کے مزار پر حاضری۔ اجتماع برائے تقسیم اسناد پاک سعدی کابینہ کے مدارس المدینہ کا۔ بمبئی جو کہ ہے حاجی علی نگر، وہاں نکالا گیا جلوس غوثیات تسکو احتشام کے ساتھ۔ بنگلہ دیش ڈھاکہ کے پرانے علاقے میں 11ویں شریف کے سلسلے میں مدنی حلقہ ہوا، جس میں رکن شورا حاجی محمد علی عطاری نے مدنی پھول دیے۔ آگے بڑھتے ہیں ہند کی جانب، جہاں میوات ہریانہ میں حضرت مولانا عبد الغفور اشفاقی صاحب قبلہ مدہ ذلہ العالی نے مدنی چینل کو دیے گئے اپنے تاثرات میں عالمی سطح پر ہونے والی خدمات دعوت اسلامی کو خوب سراہا۔ رکن شورا حاجی رفیع العطاری نے گزشتہ دنوں سری لنکا میں مختلف مدنی کاموں میں شرکت کی، آپ نے نیکی کی دعوت دی، ملاقاتوں کا رہا سلسلہ۔ مدنی قافلے سے جڑی مدنی خبر دیکھیے، جس میں عاشقان رسول کی مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ ہوا۔ مدنی قافلوں کی مختلف مقامات سے روانگی ہوئی۔ آپ نے آج کی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائیں۔ مزید مدنی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عز و جل۔